ناظرین السلام علیکم، میں ہوں محمد فرید صدیقی، اے 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ عثمانیہ یونیورسٹی پولیس کی جانب سے دو سارقوں کو گرفتار کیا، جسے آج حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر کے ہمراہ آج میڈیا کی ایک کانفرنس منعقد کرتے ہوئے تمام تفصیلات سے واقفیت کرائے۔ تفصیلات کے مطابق حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر نے کہا کہ یہ دو سارق وکی بالیجا اور رام پرساد، جو کیبل آپریٹر کے نام سے جو بھی گھروں کو کفل رہتا ہے اسے نشانہ بنا کر وہاں سرقے کی وارداتوں کو انجام دیا کرتے ہیں، جسے کاچی گوڑا ڈویژن کے اے سی پی اور کاچی گوڑا انسپکٹر اور ان کی ٹیم نے گرفتار کرتے ہوئے میڈیا کے روبرو پیش کر کے تمام تفصیلات سے واقفیت کرائی، جس میں اے سی پی نرسیا اور حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر شری بی بی شری نواز بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ آئیے ناظرین تفصیلات پر ایک نظر۔ پچھلا مہینہ 10 تاریخ کو ایک ایچ بی ہوا تھا ہمارا وہی سی ڈی پی ایس میں، جس میں تقریباً 20 گرامز کا سونا کھو گیا، اور 25 کو ایک ہاؤس بریکنگ بائی نائٹ ہوا تھا او ای سی ٹی پی ایس میں، جس میں ایک ایل ای ڈی ٹی وی کو چوری کیے تھے۔ بعد میں ترنت بعد 27th نائٹ کو ہمارا نلکنڈا پی ایس میں ایک بہت بڑا ہاؤس بریکنگ ہوا تھا، جس میں 35 کلاس آف گولڈ، 2.5 لاکھ کیش کا چوری ہوئی تھی۔ تو ان سب میں ایک ہی ٹیم کا جو کرمنل گینگ تھے، دو ہی لوگ تھے، ایک وکی بلیجا اور ایک رام پرساد۔ وکی بلیجا پرائم ایکیوز تھا، جنہوں نے 2016 میں جوبلی ہلز کے لمٹس میں 5 کرائمز میں انوالو تھا، 5 ہاؤس بریکنگ یا تھیفٹ کرائم میں انوالو تھا۔ انہوں نے 2017 میں شاید کچھ نہیں کیا یا ایڈورس نوٹس میں نہیں آیا، لیکن 2018 جنوری میں یہ تینوں کرائمز کرتے ہوئے ہمارا نوٹس میں آیا، پکڑا گیا۔ ان دونوں وکی بالیجا اور اے ٹو رام پرساد دونوں سنی فلم میں کام کرتے ہیں، انہوں ایک اسسٹنٹ جیسا کام کرے گا وکی بالیجا، اور دوسرا رام پرساد فوٹوگرافر ہے، لیکن ان کے لیوش ایکسپینڈیچر کے وجہ سے پیسے جب کافی نہیں ہوتے تب اس طرح کے ہاؤس بریکنگ اسٹیپس کر کے ان لوگ پیسے کماتے ہیں۔ اور اس میں 35 پلاس اور 2 پلاس دونوں، مطلب جتنا کھو گیا تھا پورا 36 کلاس آف گولڈ آرنمنٹس، ایک ایل ای ڈی ٹی وی اور کیش، ان سب کا جبت ہوا، انٹیکٹ جبت ہوا۔ تو جس سے اب تینوں کیسز ڈیٹیکٹڈ ہے، اس کے لیے بہت پریاس اور محنت کر کے اس کا ڈیٹیکشن کیے تھے ہمارا ڈی سی پی صاحب جیزر راجو کے نیتوت میں، اور گوند ریڈی ایڈیشنل ڈی سی پی، نرسیا اے سی پی، جگن ایس ایچ او او یو سی ٹی نیا نیا جو آیا تھا، ان کے ٹیم ممبرس رمیش نائک ڈی آئی، ڈی ایس آئی رنجیت گنگا دری سی، ان سب کو ابھینندن کرنا پڑے گا، بہت اچھا کام کیے تھے اور بہت کم سمے میں اس کا ڈیٹیکشن ہوا، 10-11 دنوں کے اندر اتنا بڑا چوری کا ڈیٹیکشن ہوا، یہ معمولی بات نہیں ہے، اس کے لیے ان کو ابھینندن کرتا ہوں۔